فصل في الخنصى للخنصى المشكل أقل النصيبين أعني أسوأ الحالين عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى وأصحابه وهو قول عامة الصحابة رضي الله تعالى عنهم وعليه الفتوى. فصل في الخنصى یہ فصل ہے خنصى کے بیان میں یعنی جس میں خنصى کی میراث کے مسائل بیان ہوں گے. خنصى آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھ چکے کہ وہ شخص جس کے مرد اور عورت دونوں کی طرح اعضاء مخصوصہ وغیرہ ہوں, اور پھر اس میں آپ نے پڑھا ہے کہ اب مرد اور عورت کی دیگر علامات کو دیکھا جائے گا اور پھر اس کے ذریعے ترجیح دے کر یا تو اسے مرد قرار دے دیں گے پھر سارے مرد والے احکام ہوں گے اس کے, یا اسے عورت قرار دے دیا جائے گا اگر اس میں عورت کی نشانیاں ہوئیں اور پھر سارے عورت ہی کے احکام اس پر لاگو ہوں گے. لیکن بعض صورتوں میں فیصلہ کسی طور پر بھی ممکن نہیں رہتا تو اسے پھر خنصا مشکل کہتے ہیں بھائی. تو اس یہاں پر یہ خنصا مشکل کے احکام بیان ہوں گے جس کی تعین ہی نہیں ہو رہی کہ اسے مرد قرار دیا جائے یا عورت قرار دیا جائے. اگر تعین ہو جائے دوسری علامتوں کے ذریعے تو اگر مرد والی علامتیں مل جائیں تو اسے مرد قرار دیں گے اور پھر وہی احکام جاری ہوں گے میراث میں بھی جو مرد کے تھے, اور اگر وہ عورت والی جہت راجے ہو جائے عورت کی علامتیں اس میں ہمیں مل جائیں تو پھر اسے عورت قرار دے دیا جائے گا. لیکن یہاں پر کس کا بیان ہے؟ خنصا مشکل کا, جہاں پر مسئلہ مشکل ہو گیا کسی ایک جانب کو بھی ترجیح نہیں دے سکتے. تو اب اس کے لیے میراث کے کیا احکام ہوں گے, کتنا حصہ اس کو ملے گا, وہ اب بیان کر رہے ہیں بھائی. تو فرماتے ہیں للخنص المشکل اقل النصیبین, خنصا مشکل جو ہے اس کے لیے دو حصوں میں سے جو کم تر ہے وہ ہوگا. خنصا مشکل کے لیے جو دو حصوں میں سے جو کم تر, یعنی اسے مرد فرض کیا جائے اور پھر حصہ نکالا جائے, اور پھر اسے عورت فرض کیا جائے اور اس کا حصہ نکالا جائے. جس صورت میں اسے کم مال ملتا ہے وہ صورت اختیار کی جائے گی بس. تو دو حصوں میں سے جو کم تر حصہ ہوگا وہ خنصا مشکل کے لیے ہوگا بھائی. آنی اسوا الحالینی, یعنی کہ دو حالتوں میں سے بدتر. فقہا نے لکھا بھائی للخنص المشکل اقل النصیبین, خنصا مشکل کے لیے دو حصوں میں سے کم تر ہوگا. صاحب کتاب اس اقل النصیبین کی تشریح کس سے کر رہے ہیں بھائی؟ آنی اسوا الحالین سے, دو حالتوں میں سے بدتر اس کو ملے گا. یہ تفصیل کیوں کی انہوں نے اقل النصیبین کی بھائی؟ اس تفصیل کی وجہ کیا؟ وجہ یہ بھائی, اقل النصیبین کا اگر ظاہری معنی رہے تو معنی یہ ہے دو حصوں میں سے کم تر. تو اس میں وہ صورتیں تو آ جائیں گی جس میں اس کو کم مل رہا ہو دو صورتوں میں سے ایک میں, لیکن یہاں بعض ایسی صورتیں بھی آتی ہیں کہ مثلا مرد فرض کریں تو اسے مال مل رہا ہے, عورت فرض کریں تو اسے کچھ بھی نہیں ملتا. تو پھر اسے عورت فرض کریں گے اور اسے کچھ بھی نہیں دیں گے. اب دیکھیے یہاں اسے اقل ملا ہے یا کچھ بھی نہیں ملا؟ یہاں تو کچھ بھی نہیں ملا اسے. یا اسی طرح بعض اوقات اسے مرد فرض کریں گے تو اسے کچھ نہیں ملتا, عورت کی صورت میں کچھ مال ملتا ہے. تو یہاں پر پھر اسے مرد فرض کیا جائے گا اور اسے کچھ بھی نہیں دیا جائے گا. تو یہاں اسے اقل النصیبین ملا ہے یا کچھ بھی نہیں ملا بھائی؟ کچھ بھی نہیں ملا. تو اقل النصیبین کو اگر اس کے ظاہر پر رکھا جائے تو پھر اس کا تو یہ معنی کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا, دو حصوں میں سے جو کم والا ہے وہ تو ضرور ملے گا. حالانکہ اس میں بعض وہ صورتیں بھی آ رہی تھیں جن میں وہ بالکل محروم رہ جاتا ہے, اس لیے انہوں نے اس
اقل النصیبین کی کیا تفسیر کی؟ اسوأ الحالین، دو حالتوں میں سے بدتر. اب اس کے اندر محروم والی صورت بھی داخل ہو گئی بھائی، کیونکہ یہاں کمی بیشی کی بات ہی نہیں، بلکہ کیا کہہ دیا، دو حالتوں میں سے جو بدتر ہو، چاہے اس میں کم مل رہا ہو چاہے اس میں محروم ہو رہا ہو. آنی اسوأ الحالین، یعنی دو حالتوں میں سے بدتر، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، و اصحابہ اور ان کے فقہا کے نزدیک، وہو قول عامۃ الصحابۃ رضی اللہ تعالی عنہم، اور یہی قول ہے اکثر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا، وعلیہ الفتوی، اور اسی پر فتویٰ ہے. کما اذا ترک ابن جی، اب بھائی صورتیں کچھ بنا لیں بھائی، کچھ مثالیں حل کر لیں. مثال نمبر 120 ہوگی، ہاں مثال نمبر 120 پہلے اوپر لکھ لیجئے یہیں پر. وہ صورت جب خنسا کو مرد فرض کیا گیا، وہ صورت جب خنسا کو مرد فرض کیا گیا تو محروم رہا. لکھ لیا بھائی؟ اچھا، اب نیچے بھائی میت بنائیے، میت جی. تین وارث اس کے نیچے لکھیں گے بھائی، پہلے نمبر پر لکھیے خاوند، دوسرے نمبر پر حقیقی بہن، تیسرے نمبر پر لکھیے علاتی بہن، اور اس علاتی بہن کے ساتھ ہی بین القوسین لکھ دیں خنسا، بریکٹ میں لکھ دیں خنسا بھائی. یہ علاتی بہن، یہ وہ خنسا ہے، اور اس کو ہم نے مؤنث فرض کیا ہے بھائی. بھائی صورت یہ، ایک عورت کا انتقال ہوا، اس کا خاوند بھی زندہ ہے اور اس عورت کی حقیقی بہن بھی زندہ ہے، اور ایک خنسا جو اس کے والد کی اولاد ہے، اس مرنے والے کی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی یوں کہے بھائی، ایک علاتی خنسا بھی زندہ ہے ساتھ بھائی، ایک خاوند ہے، حقیقی بہن ہے، اور علاتی خنسا ہے بھائی. اب صورت ہم بنائیں گے، مرد والی صورت بھی بنائیں گے، عورت فرض کریں مرد فرض کرنے کی بھی صورت بنائیں گے، اور عورت فرض کرنے کی صورت میں کس طرح ہوگا وہ بھی بنائیں گے. تو یہ پہلی صورت، یہ جو علاتی بہن ہے، یہ کون ہے؟ وہ خنسا ہے جس کو ہم نے کیا فرض کیا ہے، علاتی خنسا تھا نا. اب اس کو مؤنث فرض کریں تو کیا بن جاتی ہے؟ وہ علاتی بہن ہوتی ہے اگر اس کی جگہ کوئی مؤنث ہوتی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس صورت کے اوپر بائیں طرف ذرا واضح کر کے لکھ لیں، مؤنث فرض کرنے کی صورت میں علاتی خنسا علاتی بہن ہوا. مؤنث فرض کرنے کی صورت میں علاتی خنسا علاتی بہن ہوا. لکھ لیا بھائی؟ اچھا، اب آئیے تو کیا لکھے بھائی، خاوند ہے، حقیقی بہن ہے، اور علاتی بہن، اور اس کے ساتھ آپ نے بریکٹ میں خنسا لکھ لیا بھائی. جی خاوند کو کتنا ملے گا؟ یہاں پر اولاد ہے مرنے والی کی نہیں ہے، تو کتنا ملے گا؟
نصف ملے گا، یہ نوع اول میں سے آیا. حقیقی بہن ایک ہو تو اس کو بھی کتنا ملتا ہے؟ اسے بھی نصف ملتا ہے. اور علاتی بہن اس کے ساتھ ایک آ جائے تو اسے کتنا ملتا ہے؟ سدس ملتا ہے، تکملتن للثلثین، تاکہ دو ثلث پورے ہو جائیں بھائی. حقیقی بہن اور اس کا ملا کر دو ثلث بن جاتا ہے بھائی. تو نوع اول میں سے نصف آیا اور نوع ثانی میں سے سدس آیا. تو نوع اول جب نوع ثانی کے ساتھ جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بناتے تھے؟ چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ اوپر لکھ لیں جی. چھ میں سے نصف کتنا ہوا؟ تین. تو یہ خامن کے نیچے لکھیں تین، اور نصف ہی دینا ہے حقیقی بہن کو تو اس کے نیچے بھی تین لکھیں، اور علاتی بہن کو سدس یعنی چھٹا حصہ دینا ہے. چھ میں سے چھٹا حصہ کتنا ہوگا؟ ایک. تو علاتی بہن کے نیچے ایک لکھ لیں بھائی. اب آگے کیا کریں گے؟ شاباش. اب اول ہوگا کیونکہ خامن کو بھی تین، حقیقی بہن کو بھی تین، تین اور تین چھ، اور علاتی بہن کو ایک، کتنے ہو گئے؟ سات. تو سہام ہو گئے سات، اور مخرج کیا تھا؟ چھ. اس سے تو چھ میں سے سات نہیں ہو سکتے، تو اول ہوگا سات تک بھائی. تو چھ کے آگے عین وہ اول کی علامت لکھیے اور اس پر سات لکھ لیجئے بھائی جی. آگے نیچے لکھیے مذکر فرض کرنے کی صورت میں، مذکر فرض کرنے کی صورت میں علاتی خنسا علاتی بھائی ہوا، علاتی خنسا علاتی بھائی ہوا، لکھ لیا. اب بنائیے پھر میت بھائی اسی طرح، میت بنائیے اور اسی طرح وہ سارے وارث لکھیے، صرف علاتی بہن کی جگہ علاتی بہن کی جگہ علاتی بھائی لکھنا ہے بھائی. تو میت کے نیچے سب سے پہلے لکھیں خاوند، اس کے بعد لکھیں حقیقی بہن، اس کے بعد لکھیں علاتی بھائی، علاتی بھائی، اور اس کے ساتھ بین القوسین خنسا ضرور لکھنا ہے بھائی تاکہ یاد رہے بھائی. لکھ لیا بھائی. آپ صورت بنے گی دیکھیے، خاون جو ہے اس کو اولاد کوئی نہیں مرنے والی کی، تو خاون کو کتنا ملتا ہے؟ نصف. حقیقی بہن کو بھی کتنا ملتا ہے؟ نصف. اور علاتی بھائی اس کو وہ عصبہ بنے گا. شاباش. اچھا تو یہاں صرف نصف ہی آئے، دو مرتبہ دونوں کا حصہ نصف ہے، تو گویا ایک ہی نصف ہی آیا ہے، اور نصف آیا ہو تو مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ دو سے. شاباش. دو سے مسئلہ بنائیے. دو میں سے آدھا کتنا ہوگا؟ ایک. ایک خاون کا حصہ، اور ایک وہی آدھا ہی حقیقی بہن کا بھی حصہ. تو دو میں سے ایک خاون کو ملا، ایک بہن کو، جو باقی بچے گا وہ علاتی بھائی کا ہوگا. کتنا باقی بچا؟ کچھ بھی نہیں بچا، معلوم ہوا عصبہ کو کچھ نہیں ملے گا. تو علاتی بھائی کے نیچے محروم لکھ دیجئے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے، ایک عورت کا انتقال ہوا تھا، اس کا خاوند تھا، حقیقی بہن تھی، اور ایک علاتی خنسا. اور آپ نے مسئلہ پڑھا کہ دو حالتوں میں سے جو بدتر حالت ہوگی، یعنی مذکر یا مؤنث فرض کرنے، دونوں صورتیں فرض کی جائیں گی، اور جو بدتر صورت ہوگی اس کے مطابق خنسا کو مال ملے گا. یہاں دونوں صورتیں آپ نے بنا لی، اس کو مذکر فرض کر کے بھی اور مؤنث فرض کر کے بھی. کون سی حالت بری ہے؟ مرد فرض کیا گیا تو وہ محروم رہا، تو لہذا اس پر عمل کیا جائے گا، سارا مال تقسیم کر دیا جائے گا، شوہر اور حقیقی بہن کے درمیان آدھا آدھا، اور خنسا کو کچھ بھی نہیں ملے گا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ کون سی مثال تھی؟ 120. اگلی مثال لکھیے، مثال نمبر 121. مثال نمبر 121.
اور لکھ لیجئے وہ صورت جب خنثی کو مؤنث فرض کیا جائے، وہ صورت جب خنثی کو مؤنث فرض کیا جائے تو محروم رہتا ہے، تو محروم رہتا ہے. آپ اس کے نیچے لکھ لیجئے، نمبر ایک مرد فرض کرنے کی صورت، مرد فرض کرنے کی صورت. نیچے میت بنائیے بھائی، میت کے نیچے صرف دو وارث ہیں بھائی. پہلے نمبر پر ہے چچا کا بیٹا، چچا کا بیٹا. دوسرے نمبر پر بھی لکھیں چچا کا بیٹا، چچا کا بیٹا، اور بین القوسین اس کے ساتھ لکھ دیں خنثی بھائی. اس خنثی یہ چچا کی اولاد ہے، اس کو ہم نے کیا فرض کر لیا، مذکر فرض کیا ہے، تو یہ چچا کا بیٹا بھائی. اب مال کس طرح تقسیم ہوگا بھائی، یہ دونوں عصبا بنے ہیں بھائی، عصبا تو اور کوئی رشتہ دار نہیں، تو مال دونوں چچا کے بیٹے ہیں تو مال برابر برابر تقسیم ہو جائے گا. مسئلہ کس سے بنے گا، دو سے مسئلہ بنے گا، اور دونوں کو ایک ایک مل جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ مرد فرض کرنے کی صورت تھی جی. دوسری صورت آگے اسی کے نیچے لکھیے، عورت فرض کرنے کی صورت، مؤنث فرض کرنے کی صورت. نیچے میت بنائیے، میت بنائیے. پہلے پر تو لکھیں چچا کا بیٹا، اسی طرح چچا کا بیٹا. دوسرے پر آپ کیا لکھیں گے، چچا کی بیٹی بھائی، اب مؤنث فرض کیا ہم نے، چچا کی بیٹی، اور بین القوسین ساتھ لکھیں گے خنثی بھائی. اب مسئلہ کس سے بنے گا بھائی جی، شاباش بھائی، وہ چچا کا بیٹا عصبا ہے، بیٹی چچا کی، وہ تو اس کے ساتھ عصبا نہیں بنے گی بھائی. صرف وہ عورتیں عصبا بنتی تھیں بھائی کے ساتھ مل کر، جو کس میں سے تھیں، جو ذویل قروض میں سے تھیں بھائی. چچا کی بیٹی کے کوئی حصے پڑے آپ نے وہاں، نہیں بھائی، تو یہ عصبا نہیں بنے گی اپنے بھائی کے ساتھ. تو مسئلہ ایک سے ہی بنے گا، کیونکہ سارا مال چچا کا بیٹا لے جائے گا اور چچا کی بیٹی وہ جو ہے وہ محروم رہے گی. تو ایک سے مسئلہ بنائیے، چچا کا بیٹا جو ہے اس کے نیچے ایک لکھیے، چچا کی بیٹی یعنی خنثی جو ہے اس کے نیچے محروم لکھیے. کون سی صورت پر عمل کریں گے یہاں پر بھائی، عورت فرض کرنے کی صورت میں جب وہ محروم رہتا ہے. تو یہاں سارا مال چچا کے بیٹے کو مل جائے گا اور خنثی محروم رہے گا بھائی. آگے لکھیے بھائی مثال نمبر کون سی، مثال نمبر 122 بھائی، مثال نمبر 122. اور اوپر لکھ لیجئے وہ صورت جب خنثی کو مرد فرض کیا جائے تو کم حصہ ملتا ہے، وہ صورت جب خنثی کو مرد فرض کیا جائے تو کم حصہ ملتا ہے. نیچے اس کے لکھیے جب مؤنث فرض کیا گیا، جب مؤنث فرض کیا گیا جی. نیچے اب میت بنائیے، میت کے نیچے چار وارث آئیں گے بھائی. سب سے پہلے نمبر پر ہے خاوند، خاوند. دوسرے نمبر پر ہے ماں، ماں. تیسرے نمبر پر ہے اخیافی بہن، اخیافی بہن. اور چوتھے نمبر پر ہے علاتی بہن بھائی، یہی خنثی ہے، علاتی بہن. بین القوسین اس کے ساتھ لکھ لیں خنثی. دیکھیے خنثی کو ہم نے مؤنث فرض کیا تو وہ علاتی بہن ہے بھائی جی. اولاد ہے یا نہیں ہے بھائی،
اولاد نہیں، تو خاوند کو کتنا ملے گا؟ نصف، نوع اول میں سے ہے یہ. ماں کو کتنا ملے گا؟ آپ نے پڑھا تھا کہ اگر مرنے والے کی اولاد ہو یا کسی بھی جہت سے دو بھائی بہن ہوں تو ماں کو سدس ملتا ہے. کتنا ملتا ہے؟ سدس ملتا ہے. تو یہاں ماں کو سدس ملے گا بھائی، سدس بھائی. اور اخیافی بہن ایک ہو تو اس کو بھی کتنا ملتا ہے؟ سدس بھائی. اور علاتی بہن ایک ہو تو اس کو کتنا ملتا ہے؟ نصف ملتا ہے. تو خاوند کا حصہ بھی نصف، علاتی بہن کا بھی نصف، ماں کا سدس، اخیافی بہن کا بھی سدس. تو نصف ہے نوع اول میں سے اور سدس ہے نوع ثانی. تو نصف جمع ہو گیا نوع ثانی کے ساتھ، مسئلہ کس سے بنے گا؟ چھ سے مسئلہ بنائیے بھائی. میت کے اوپر چھ لکھیے، چھ میں سے نصف کتنا ہے؟ تین. تو یہ تین خاوند کے نیچے لکھ لیجئے. چھ کا سدس یعنی چھٹا حصہ کتنا ہے؟ ایک. تو ماں کے نیچے بھی ایک، اخیافی بہن کا بھی اتنا ہی حصہ، اس کے نیچے بھی ایک، اور علاتی بہن کو کتنا دینا ہے؟ نصف. تو چھ کا نصف تین ہے، وہ علاتی بہن کے نیچے بھی لکھ لیجئے. اب کیا کریں گے؟ شاباش، اب اول ہوگا کیونکہ خاوند کو تین ملے، ماں کا ایک حصہ تین اور ایک چار، اخیافی بہن کا ایک حصہ چار اور ایک پانچ، اور علاتی بہن کے تین حصے تو پانچ اور تین آٹھ. تو چھ کا اول کہاں تک ہوگا؟ آٹھ. چھ کے ساتھ آگے اول کی علامت لگائیے اور اس پر آٹھ لکھ لیجئے بھائی. یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی. اب نیچے لکھئے، جب مرد فرض کیا گیا، جب مرد فرض کیا گیا، اسی طرح میت بنائیے، سارے یہی وارث لکھئے، صرف علاتی بہن کی جگہ اب علاتی بھائی بنانا ہے بھائی. خاوند، ماں، اخیافی بہن اور علاتی بھائی، علاتی بھائی، اس کے ساتھ بین القوسین خنسا لکھ دیجئے بھائی. اب کیا صورت ہوگی بھائی؟ خاوند کو نصف ملتا ہے، ماں کو کتنا ملے گا؟ سدس، اور اخیافی بہن کو بھی سدس، اور علاتی بھائی وہ کیا بنے گا بھائی؟ وہ شاباش عصبا بنے گا بھائی. تو مسئلہ اسے نصف اور سدس ہے تو مسئلہ چھ سے بنے گا بھائی. چھ لکھئے اوپر، چھ کا نصف کتنا؟ تین. یہ خاوند کے نیچے لکھ لیجئے تین بھائی، ماں کے نیچے ایک، اسی طرح اخیافی بہن کے نیچے بھی ایک کیونکہ ان کو سدس دینا ہے. اور تو خاوند کو تین ملے، ماں اور اخیافی بہن کو ایک ایک، تین اور یہ دو کتنے ہو گئے؟ پانچ. باقی کتنا بچا؟ چھ میں سے پانچ نکل گئے تو ایک بچا، وہ علاتی بھائی کا حصہ، اس کے نیچے لکھ لیجئے بھائی. لکھ لیا بھائی؟ اب دیکھیے، مونس فرض کیا گیا تو آٹھ میں سے تین ملے تھے اوپر بھائی خنسا کو، اور مذکر فرض کیا گیا تو چھ میں سے ایک ملا ہے، چھ میں سے ایک ملا ہے. یہ جو نیچے نمبر لکھے ہوتے ہیں نا، تین اور اوپر ملا تین خنسا کو، نیچے ملا ایک، صرف ان پہ نظر نہیں کرنی، آپ نے اس بات پہ بھی نظر رکھنی ہے کہ مسئلہ کتنے سے بنا ہے. تو دیکھیے، اوپر والی صورت میں علاتی بہن یعنی خنسا کو کتنے مل رہے ہیں؟ تین. اور کتنے میں سے ہیں؟ آٹھ میں سے. آٹھ میں سے تین یعنی نصف کے قریب ہے. آٹھ کا نصف کتنا ہوتا ہے؟ چار. تو یہ نصف کے قریب اس کو مال مل رہا ہے. اور نیچے والی صورت میں دیکھیں، چھ میں سے ایک مل رہا ہے، چھ میں سے، اور یعنی چھٹا حصہ مل رہا ہے. تو اوپر تو نصف کے قریب مل رہا ہے، وہ بہت زیادہ ہے، اور نیچے چھٹا حصہ ہے. تو آپ نے اس طرح دیکھنا ہے بھائی، صرف نیچے نمبر ایک کے نیچے ایک، اوپر تین لکھا ہے، نیچے ایک لکھا ہے علاتی بھائی بنا کر، تو صرف ان پہ نظر نہیں رکھنی، اس پہ بھی نظر رکھنی ہے مسئلہ بن کتنے سے رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا ایک جگہ مسئلہ بن رہا ہے چالیس سے، اور خنسا کو کتنے مل رہے ہیں؟ چالیس میں سے فرض کرو آٹھ مل رہے ہیں. کتنے مل رہے ہیں؟ چالیس میں سے فرض کرو آٹھ. دوسری طرف، دوسری صورت بنائی،
تو خنسا کو خنسا کو 80 میں سے 12 مل رہا ہے. ایک طرف فرض کریں, ویسے بتا رہا ہوں, 40 میں سے کتنا مل رہا ہے 8, اور دوسری طرف 80 میں سے 12 مل رہا ہے, تو آپ یہ نہ کہنا کہ یہ 8 والی صورت میں کم مل رہا ہے یہ دیں گے, کیونکہ یہ تو زیادہ ہے. 8 40 کا کتنا حصہ ہے, پانچواں حصہ اس کو مل رہا ہے, اور ادھر 12 کی طرف ہم گئے تو وہ 80 میں سے کتنا ہے جی, چھٹے حصے سے کچھ زائد ہے. 12 سے 80 کو تقسیم کریں تو 6.5 کچھ جواب آئے گا بھائی. تو دیکھو معلوم ہوا, ادھر اگرچہ ہنسا بڑا ہے 12, لیکن مل یہ دراصل کتنا ہے, چھٹے حصے سے کچھ زائد ہے, چھٹے حصے سے. اور پھر واضح مثال کرو بھائی, سب کے لیے بات واضح ہو جائے. کیا مثال بنائیں, 84 میں سے؟ ہاں چلیں یہ کر لیں بھائی. دیکھیے ایک طرف خنسا کو مثلاً 40 میں سے کتنا ملا 8, اور دوسری طرف 84 میں سے 12 ملا, 84 میں سے. تو آپ کہیں دیکھیں ایک جگہ 8 مل رہا ہے دوسری جگہ 12, یہ 8 والا کم ہے, اب یہ والی صورت اختیار کریں گے. نہیں بھائی, آپ یہ بھی تو دیکھیں 40 میں سے 8 اس کو مل رہا ہے, 40 میں سے 8 کا کیا مطلب ہے, پانچواں حصہ اس کو مل رہا ہے, اور دوسری طرف جو 12 مل رہا ہے وہ کتنے میں سے ہے, 84 میں سے. وہ 12 سے 84 کو تقسیم کریں کیا آیا 7, یہ ساتواں حصہ ہے, یہاں ساتواں حصہ مل رہا ہے, اوپر پانچواں حصہ مل رہا ہے, تو یہ کم ہے اس کے مقابلے میں 12 والی صورت. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, دونوں صورتیں بنا لی بھائی, مذکر والی بھی اور مؤنث والی بھی. اچھا جی, اچھا آگے بھائی مثال نمبر 123 جلدی جلدی کیجئے بھائی, مثال نمبر 123 اور اوپر لکھ لیں. وہ سورج جب خنسا کو عورت فرض کیا گیا تو کم حصہ ملتا ہے, وہ سورج جب خنسا کو عورت فرض کیا گیا تو کم حصہ ملتا ہے. اس کے نیچے لکھنے پہلی صورت جب مرد فرض کیا گیا, جب مرد فرض کیا گیا جی. میت بنائیے, میت کے نیچے لکھیے بھائی تین وارث آئیں گے, بیٹا بیٹی بیٹا, بیٹا پھر بیٹی, اور تیسرے نمبر پر پھر بیٹا ہے, یہ وہ خنسا ہے. بین القوسین لکھ لیجئے بھائی, اس کو ہم نے مرد فرض کیا, یہ بیٹا ہے جی. اب مسئلہ کس سے بنے گا, بیٹے کو بیٹی سے دگنا ملتا ہے, تو بیٹی کو اگر ایک دیں تو ہر بیٹے کو کتنا دیں گے, دو دیں گے, تو کل کتنے ہو جائیں گے اس سے 5. تو مسئلہ 5 سے بنائیے بھائی, 5 سے مسئلہ بنا. بیٹے جو پہلا ہے اس کے نیچے 2 لکھیے, بیٹی کے نیچے 1, اور اگلے بیٹے کے نیچے پھر 2 لکھ لیجئے بھائی. یہ وہ صورت ہے جب مرد فرض کیا گیا. اگلی صورت جب مؤنث فرض کیا گیا بھائی, جب مؤنث فرض کیا گیا, اسی طرح میت بنائیے, یہی وارث سارے لکھیں لیکن آخری بیٹے کے بجائے بیٹی اب لکھیں گے بھائی. تو تین وارث ہیں, بیٹا بیٹی اور پھر بیٹی, اور یہ دوسری بیٹی کے ساتھ خنسا لکھ لیں بین القوسین بھائی جی. اب مسئلہ کس سے بنے گا, بیٹے کو بیٹی سے دگنا ملتا ہے, تو بیٹی کو اگر ایک ملے تو بیٹے کو 2, تو 2 بیٹیاں ایک ایک ان کو مل گیا, اور بیٹے کو 2 کتنا 4, تو 4 سے مسئلہ بنائیے بھائی. اوپر 4 لکھ لیجئے, بیٹے کے نیچے 2 اور ہر بیٹی کے نیچے ایک ایک بھائی جی. اب کون سی صورت میں کم مل, پہلی صورت میں دیکھیے 5 میں سے خنسا کو کتنا مل رہا ہے 2, اور دوسری صورت میں 4 میں سے 1 مل رہا ہے, تو 5 میں سے 2 یہ نصف کے قریب ہے بھائی, 5 کا نصف 2.5 تھا, اس کو 2 مل رہا ہے نصف کے قریب, اور دوسری صورت میں 4 میں سے 1 چوتھا حصہ مل رہا ہے, تو وہ کم ہے, تو یہاں خنسا کو کیا فرض کیا جائے گا,
مؤنث اور وہ ایک دیا جائے گا چار میں سے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ چاروں صورتیں ہم نے کر لیں. بعض صورتوں میں مرد فرض کیا جاتا تھا تو محروم رہتا تھا, بعض صورتوں میں عورت فرض کیا جاتا تو محروم رہتا تھا, بعض صورتوں میں مرد فرض کیا گیا تو کم حصہ ملا, بعض صورتوں میں عورت فرض کیا گیا تو کم حصہ ملا. وہ چاروں صورتیں بیان ہو گئیں بھائی. اب دیکھیے کتاب پر, کہتے ہیں کما اذا ترک بنا ہوا بنتا ہوں وہ خنسا, جیسے کسی شخص نے چھوڑا ایک بیٹا بیٹی اور ایک خنسا. یہ آخری صورت ابھی جو ہم نے حل کی بھائی, بیٹا بیٹی اور خنسا. للخنسا نصیب بنت, خنسا کے لیے بیٹی کا حصہ ہوگا. لانه متيقن, کیونکہ وہ یقینی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ وہ یقینی ہے بھائی. بھائی دیکھیے خنسا, اس خنسا مشکل کی بات چل رہی ہے, پتہ نہیں وہ اس کا طے نہیں ہو رہا, تعین نہیں ہو رہی کہ اس کو مرد تصور کیا جائے یا عورت. اگر مرد تصور کیا جائے تو اسے مرد والا حصہ ملنا چاہیے, اگر عورت تصور کیا جائے تو اسے عورت والا حصہ ملے گا. تو اب یہاں پر اگر مرد تصور کریں تو اسے کتنا ملتا ہے؟ پانچ میں سے دو یعنی نصف کے قریب, اور اگر اسے عورت تصور کریں تو اسے چار میں سے ایک ملتا ہے. تو ایک تو کم از کم چار میں سے ایک تو یقینی ہے, ربو تو اس کا یقینی ہے. اگلا باقی جو زائد ہے اس میں شک ہے بھائی, کہ مرد ہوتا تو ہم وہ حصہ دے دیں, لیکن کم از کم ایک چار میں سے ایک تو ضرور اس کا حصہ ہے یقینی طور پر, اس سے کم تو نہیں اس کا حصہ. یہ جو مثالیں ہم نے بنائی ابھی آخر میں وہی صورت بیان ہو رہی ہے. چار میں سے ایک کم تر کتنی مل رہی ہے؟ چار میں سے ایک, اور زیادہ والی صورت کتنی ہے؟ پانچ میں سے دو. معلوم ہو چار میں سے ایک, یہ تو اس کا پکا حق ہے, اس کا یہ تو اس کا پکا حق ہے, یقینی ہے. ہاں اگر مرد فرض ہوتا تو اس کو وہ زائد بھی مل جاتا, لیکن یہ جو نیچے والا یہ تو یقینی ہوتا ہے کہ یہ تو ملنا ہی ملنا ہے, اس سے زائد میں شبہ آتا ہے, تو لہذا اس لیے یہاں یہ یقینی اس کو مل جائے گا بھائی, کم تر حصہ جو بیٹی والا ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.